अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात मुजम्मिल सोनवैदी के साथ। मैं हूं आपकी मेजबान इकरार आज। हमारे साथ मौजूद है आपकी पसंदीदा तज्जिया निगार मुजम्मिल सोनवैदी। अस्सलाम, वेलकम टू द शो। क्या हाल है सर आपका? वालेकुम सलाम। क्या हाल है? आप ठीक ठाक हैं? ठीक, बोला पाक का शुक्र है सर। आज के दिन में काफी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। फिर सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस की तैनाती के लिए 19 जुलाई को जुडिशल कमीशन का इजलास तलब कर लिया गया। फिर उसके बाद सर ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये जो पार्टी है, इस पर पाबंदी लगाने का ये जो मामला है, इस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी रद्द-ए-अमल सामने आए दीगर जमातों की तरह। और अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं मानती तो क्या होगा? फिर उसके बाद से दहशतगर्दी की लहर एक बार फिर से सर उठा रही है। पहले टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं, कुछ बात करते हैं एडहॉक जजेस की तैनाती के लिए। तो इस मुताबिक आप क्या कहेंगे? एक ने तो माजरत कर दी है। इमरान जी भी एक काई साहब हैं, एक लॉ मिनिस्टर हैं, एक अटॉर्नी, जो साबिक जज मंजूर मलिक साहब हैं, उनका वोट। अगर 9 में से ये 5 वोट काई साहब के पास आ जाते हैं तो काई साहब के नाम जो एडिशनल जजेस के हैं वो हो जाएंगे। वैसे तो याहिया अफरीदी और जमा भी इसके मेंबर हैं, वो भी वोट डाल सकते हैं। लिहाजा अगर मंसूर अली खान साहब की लॉबी और मुनीब अख्तर जो हैं वो इस इन एडहॉक जजेस को वोट ना भी डालें तो काजी फायज ईसा के पास जुडिशल कमीशन में अक्सरियत मौजूद है कि वो इन एडहॉक जजेस को तैनात करवा सकते हैं। लिहाजा जिन जज ने माजरत की है वो सोशल मीडिया कैंपेन की वजह से की है। और मैं समझता हूँ कि जो जजेस सोशल मीडिया की कैंपेन से डर रहे हैं वो जज ही नहीं है। जज अगर कैंपेन से डर के फैसले करे, जिंदगी के फैसले करने लग जाए तो वो एक कमजोर इंसान है। अगर उन्होंने प्रिंसिपली एग्री किया कि डॉग जज लगेंगे तो उनको कोई कैंपेन की वजह से माजरत करना तो उनकी एक जात की कमजोरी जाहिर करती है कि वो एक कमजोर इंसान है, नर्व्स कमजोर है, प्रोपेगेंडा से डर जाते हैं, सोशल मीडिया कैंप ट्रॉलिंग से डरते हैं। वैसे तो मैं समझता हूँ जो सोशल मीडिया ट्रॉलिंग से डरता है उसे ना आप सियासत करनी चाहिए, ना कोई अहम मुद्दा लेना चाहिए, बल्कि चुप करके घर बैठना चाहिए या तरीके इंसाफ की हाँ में हाँ मिला। लेकिन बहरहाल मुझे ये लगता है कि 19 जुलाई को काजी फायद ईसा 4 जजेस को एडहॉक जज मुकर्रर करवाने में कामयाब हो जाएंगे और ये मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर की एक शिकस्त होगी। वो इन जजेस की तैनाती रोकना चाहते हैं, लेकिन जुडिशल कमीशन में इस वक्त काजी फायद ईसा की अक्सरियत है और वो इन जजेस को तैनात करवा लेंगे। सर आगे बढ़ेंगे, कुछ बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर ये जो पाबंदी का मामला है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से शदीद रद्द अमल सामने आया है। इस मुतालिक आप क्या कहेंगे? उनकी जानिब से बरमला कहा जा रहा है कि हमें तो फैसला करते वक्त किसी ने भी नहीं पूछा, किसी ने भी मशवरा नहीं किया। लेकिन ये पाबंदी का फैसला कैबिनेट ने करना है। कैबिनेट में पीपल्स पार्टी नहीं है। और उसके बाद हुकूमत ने रेफरेंस मूव करना है जो सदर ममलिकत को भेजेंगे और सदर ममलिकत सुप्रीम कोर्ट को भेजेंगे। अगर सदर ममलिकत इस रेफरेंस को 14 दिन रोकते हैं और वापस भेजते हैं तो कैबिनेट दोबारा पास करेगी, तो फिर सदर के पास रोकने का अख्तियार नहीं है। लिहाजा अगर मुस्लिम लीग नून ने ये भेजने का फैसला किया है तो पीपल्स पार्टी रोक नहीं सकती, क्योंकि ये पार्लियामान की तौसीक नहीं चाहिए कि आप पीपल्स पार्टी कहेगी कि मैं पार्लियामान में वोट नहीं डालूंगी पाबंदी के इस फैसले को। ये फैसला कैबिनेट में होना है और पीपल्स पार्टी कैबिनेट में मौजूद नहीं है। मुझे लगता है कैबिनेट में जो जमातें मौजूद हैं, जिनमें पीएमएल क्यू है, जिनमें आईपीपी है, जिनमें एमक्यूएम है, ये जमातें जो हैं वो बाप पार्टी है, ये जमातें जो हैं ये इस पाबंदी के हक में वोट डाल देंगी और कैबिनेट से ये मामला थ्रू हो जाएगा। लिहाजा पीपल्स पार्टी को बाद में ऑन बोर्ड लिया जाए कि पार्लियामान में बहस कराई जाए या ना कराई जाए। वैसे तो आज इसहाक डार साहब ने एक मुबहम सा इशारा दिया है कि हम पार्लियामान में इसको डिस्कस करेंगे, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इसको पार्लियामान में डिस्कस करना चाहिए। अगर हुकूमत ने फैसला किया है तो कैबिनेट से पास करें और भेज दें। अगर जरदारी साहब रोकते तो दोबारा पास करके भेज दें, फिर जरदारी साहब का अख्तियार खत्म हो जाएगा इसको रोकने का। लिहाजा मेरे ख्याल में तो पीपल्स पार्टी की ऐसी पोजीशन नहीं है कि उनकी मंजूरी के बगैर ये पीटीआई पर पाबंदी का जो फैसला है वो हो ही नहीं सकता। अब जब केस सुप्रीम कोर्ट में चला जाएगा तो क्या पीपल्स पार्टी जाके पीटीआई के साथ सुप्रीम कोर्ट में खड़ी हो जाएगी? मुझे नहीं लगता पीपल्स पार्टी इस वक्त इस पोजीशन में है कि एस्टेब्लिशमेंट से इतना लड़े और जाकर सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई के साथ खड़ी हो जाए। लिहाजा पीपल्स पार्टी बाहर जो मर्जी कहती रहे, लेकिन सदर साहब इस रेफरेंस को भेज देंगे, ये सुप्रीम कोर्ट चला जाएगा, वहां पर फिर इसकी हेयरिंग शुरू हो जाएगी
اور اس میں پیپلز پارٹی کی توثیق کی کوئی ایسی ضرورت نہیں ہے جو ہم کہیں کہ جی ان کی مرضی کے بغیر یہ موو بھی نہیں ہو سکتا. لیکن میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کا بھی یہ موقف ٹھیک ہے اور سب کا ٹھیک ہے کہ زیادہ پکا کیس آرٹیکل 6 والا ہے، جو عدم اعتماد کی رولنگ ہے اور اس کے بعد جو اسمبلی عدم توڑی عمران خان صاحب نے عدم اعتماد کی موجودگی میں، وہ نٹ شیل کیس ہے آرٹیکل 6 کا. اور اس کیس پر زیادہ زور لگانا چاہیے، جماعت پر پابندی سے زیادہ، اور آرٹیکل 6 کی کاروائی جو ہے وہ ہونی چاہیے اور اس پر سپریم کورٹ کا اسپیشل بینچ بن سکتا ہے. اور کیا کہیں گے عارف الوی صاحب عمران خان کے ہم نے آئین کیوں توڑا تھا، اور وہ یہ کہیں گے جی فلاں نے بھی توڑا فلاں نے بھی توڑا. بھائی آپ نے توڑا، آپ اس میں جسٹس وقار سیٹھ کا ایک فیصلہ بھی موجود ہے کہ جس نے آئین توڑا ہے اس کی تو لاش بھی جو ہے چوک میں لٹکائی جانی چاہیے. تو میرے خیال میں آرٹیکل 6 والا کیس زیادہ مضبوط ہے کیونکہ آئین ٹوٹا تھا اور سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے بھی کہا کہ آئین ٹوٹا ہے. تو اس سے بھاگنا پی ٹی آئی کے لیے مشکل ہے اور وہ بڑا ہی نٹسل کیس ہے. مجھے لگتا ہے حکومت دونوں کیس اس لیے موو کرے گی کہ عدالت کے پاس ایک آپشن رہ جائے کہ اگر وہ پی ٹی آئی کو بین نہیں کرتی تو آرٹیکل 6 میں سزا دے دے، 50-50 کر لیں. وہ کہتے ہیں نا بندر والا انصاف، ایک فیصلہ ان کا ایک ان کا، اور بیلنس کر لیں اگر عدلیہ چاہتی ہے. لیکن ٹیکنیکل بات میں یہ سمجھتا ہوں کہ زیادہ ضروری وہ جو ہوگا اسٹیبلشمنٹ کے نزدیک، وہ آئین توڑنے کی سزا دلوانا ہے عمران خان کو، عارف الوی کو اور قاسم سوری کو. اسی سے کھیل زیادہ بنے گا اور وہ کیس زیادہ نقشل کیس ہے، اسی میں زیادہ زور لگایا جائے گا. جماعت پر پابندی ایک شوشہ ہے جو چھوڑا گیا ہے تاکہ وہ سپریم کورٹ میں جائیں اور سپریم کورٹ میں پی ٹی آئی اپنی بقا کی جنگ لڑے اور آرٹیکل 6 کی جنگ آدھی لڑے. کیونکہ دو جنگیں بیک وقت لڑنی پڑیں گی نا، ایک آرٹیکل 6 سے بچنا ہے، ایک جو ہے پابندی سے بچنا ہے. تو دو جگہ پھنسا کر ایک جگہ مار دیا جائے گا. مجھے یہی حکمت عملی نظر آتی ہے. باقی جہاں تک مخصوص نشستوں کی بات ہے، مجھے ابھی اس میں حلف ہوتے یا ان ارکان کے حلف ہوتے نظر نہیں آتے. مجھے نہیں لگتا کہ حکمران اتحاد ان مخصوص نشستوں والا فیصلہ ماننے کی کوئی اتنی جلدی میں ہے، یا وہ سمجھ رہا ہے کہ یہ فیصلہ فوری طور پر مان لیا جائے. اس میں بھی قانونی راستے ڈھونڈے جا رہے ہیں کہ اس فیصلے کو کیسے روکا جائے. اس میں نظر ثانی کی درخواست تو دائر کی گئی ہے، لیکن مجھے لگتا ہے پارلیمان سے بھی ایسی قرارداد اور ایسی چیزیں آ جائیں گی جس کے نتیجے میں اس فیصلے پر عمل نہیں ہو سکے گا. اور وہ بھی 8 رکنی بینچ جو ہے اس کو الجھایا جائے گا، جیسے عمر تا بندیال صاحب کو 14 مئی کے پنجاب کے انتخابات کے فیصلے میں اتنا الجھا دیا گیا تھا کہ وہ اور کوئی کام ہی نہیں کر سکے تھے. اسی فیصلے کے چکر میں ان کا سارا ٹینیور گزر گیا. یہ 8 ججوں کو بھی ان فیصلوں اس میں اتنا الجھا دیا جائے گا کہ وہ اور تو وہ کہیں گے یہ مان لیں اور باقی نہ کریں، یہ مان لیں، ان کی عزت کا سوال بن جائے گا. کیونکہ روز ان کا مذاق اڑے گا کہ دے دی مخصوص نشستیں، ہو گئے حلف ہو گئے حلف. تو ریٹ آف دی جوڈیشری جو ہے وہ مجھے خطرے میں نظر آتا. سر کچھ بات کریں گے کہ بنو کنٹونمنٹ میں دہشت گردانہ حملے کی کوشش کو ناکام بنایا گیا. 8 فوجیوں نے جام شہادت نوش کیا جبکہ 10 دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا گیا. تو اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ دہشت گردی کی جو نئی لہر ہے دوبارہ سینہ سر اٹھا رہی ہے. اس متعلق آپ کیا کہیں گے؟ لیکن دہشت گردی کی لہر تو سر اٹھا رہی ہے اور اسی لیے عزم آپریشن استحکام کی بات کی گئی. لیکن میں آپ کو ایک بات نوٹ کروانا چاہتا ہوں، کے پی میں دہشت گردی کی لہر بہت بڑھ گئی ہے. کے پی کی حکومت اس کو روکنے میں کوئی دلچسپی نہیں دکھا رہی ہے. بلکہ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، جو ہمارے فوجی اور پولیس کے اور دوسرے جوان شہید ہوتے ہیں ان کے نماز جنازہ میں پرائم منسٹر بھی گئے ہیں، وزراء بھی گئے ہیں، آرمی چیف بھی جاتے ہیں، فوج کے اعلیٰ. ایک بھی کے پی کا وزیر جو ہے آج تک کسی شہید کے جنازے میں نہیں گیا. وہ ان دہشت گردوں سے اتنا ڈرتے ہیں کہ جو پولیس افسر بھی مارے گئے ہیں وہ ان کے جنازوں میں بھی نہیں جاتے ہیں. حالانکہ وہ تو کے پی حکومت کے ملازم ہیں. کے پی میں جو فوجی جوان شہید ہوتے ہیں ان کے جنازوں میں بھی تحریک انصاف والے نہیں جاتے، ٹی ٹی پی کے اور ان کے خوف سے. حالانکہ پی ایم ایل این کے اور فوجی افسران جاتے ہیں، وزیر اعظم خود گئے ہیں، وزیر اعظم شہداء کے گھروں میں گئے ہیں اور ان کو جا کے ان سے تعزیت کی ہے. لیکن جو پی ٹی آئی والے ہیں وہ نہ شہداء کے گھروں میں جا کے تعزیت کرتے ہیں، نہ جنازوں میں شریک ہوتے ہیں، بلکہ وہ آپ سمجھیں کہ سہولت کاری کر رہی ہے کے پی کی حکومت، ٹی ٹی پی کی اور ان سب دہشت گردوں کی. اور ایک خاموش حمایت نظر آتی ہے کے پی میں، کیونکہ جب آپ شہداء کے ساتھ نہیں کھڑے تو پھر آپ دہشت گردوں کے ساتھ کھڑے ہیں. ایک بھی جنازہ دکھا دیں جس میں کے پی کا وزیر اعلیٰ گیا ہو، وزیر اعظم گئے ہیں، آرمی چیف گئے ہیں، سب گئے ہیں.
ایک بھی بتا دیں جہاں جہاں کے پی کا وزیر گیا ہو، کسی سے تعزیت کرنے گئے ہوں، کہیں بھی نہیں جاتے. کیا جہاں دہشت گردی ہوتی ہے اس مقام پہ نہیں جاتے، وہاں لوگوں سے نہیں ملتے، وہاں جانے کی کے پی کی حکومت کا کوئی وزیر وہاں جانے کی جرت نہیں کرتا، چپ کر کے گھر بیٹھے رہتے ہیں. تو ناظرین، یہ تھی آج کے لیے کی باتیں. آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. ہمیں دیجیے اجازت، اللہ کے بعد.